شرمگاہوں کو ناپرہم عورتوں کی طرف اور نگاہوں کو ناپرہم عورتوں کی طرف اپنی نگاہوں کو استعمال نہ کریں اور شرمگاہ کی حفاظت کریں۔ وہاں پر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کل مومنات سے، میرے ابھی مومنات سے کہیں یا بزرگنا ملا
یا ان بچوں کے وقت جن کو عورت کے پوشیدہ چیزوں کا علم نہیں ہے، اتنے چھوٹے ہیں، ان کو عورت کے امور سے، عورت کے معاملات سے، خواتین کی چیزوں سے ان کو واقفیت اور ان کے پوشیدہ معاملات سے آگاہی نہیں ہے، اور بلا استعمال ہوتی ہے، ہار وغیرہ اگر پہنا ہوا ہے، اگر کوئی انگوشتر ہے، اگر اپنے جسم کے اوپر کوئی ایسے کپڑے پہنے ہوئے کہ جن سے زینت ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں قرآن مجید فرما رہا ہے مومنات سے کہیے گا کہ ان کو ظاہر نہ کریں، نامحرم کے سامنے اپنے لباس کو ظاہر نہ کریں، اپنے ہار و سنگار کو ظاہر نہ کریں، اپنی چیزوں کو چھپائیں، کسی نامحرم کی اس کے اوپر نگاہ نہ پڑے، یہاں تک کہ چلنے میں بھی حقیقت ہے، توجہ رہے، بسم اللہ، کوئی خاتون آپ اندر کمرے میں بیٹھے ہوں اور کوئی جوان خاتون وہاں سے گزرے اور اس کے پاؤں زمین پر لگے، انسان کے اندر عجیب چیز ہے اور اس کا ذہن خطرناک ہے، اس کا ذہن اس طرح چلا جاتا ہے، کس طرح جا رہی ہے، کیا ہے، یعنی اسلام اور قرآن مجید جہاں تک فرما رہا ہے کہ اس کو اپنے پاؤں کو اٹھانے میں بھی اس طرح احتیاط کرنا چاہیے تاکہ کسی تک کسی نامحرم تک اس کی کوئی ایسی چیز نہ جائے کہ جس سے اس کے اندر کوئی چیز پیدا ہو۔ اب فقط چند افراد ہیں کہ جن کے سامنے اگر وہ پردہ نہ کرے اور اپنی زینت کو ظاہر کرے تو اس کے اوپر کوئی گناہ ان کا، اگر آپس میں الگ بات ہے سر،
کیا ہماری خواتین کس طرح سے باپردہ ہیں جو قرآن مجید میں فرمایا ہے؟ ہم نے کتنا اپنی بچیوں کو اور اپنی خواتین کو اور اپنے بیوی کو اس طرح رغبت دلائی ہے اور اس طرح متوجہ کیا ہے کہ سورہ نور کو پڑھ لیں اور وہاں پر دیکھ لیں کہ آپ کے پردے کا حکم یہ ہے، جس اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیٹا کیا ہے، جس اللہ تعالیٰ نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سرنگے کروں اور ایسی کالج میں بھیج دوں، ایسے اسکول میں بھیج دوں، ایسی جاب پہ بھیج دوں جہاں پر وہ پردہ نہ کرتی ہو اور وہ پردے کی ذمہ داری ادا نہ کرتی ہو، اس کے اوپر ہماری کوئی بھی توجہ نہیں ہے۔ اور ہم نے اپنے باپ کو اس طرح کا پابند نہیں بنایا، بس دنیا اور دنیا کی طاقتی قوتیں اور اسلام دشمن قوتیں یہی کوشش کر رہی ہیں کہ ان کے ہاں جو پردہ ہے یہ پردہ ان سے ختم ہو جائے، ان کے ہاں جو حجاب ہے، جو ان کے پاس پاک دامن ہے، عفت ہے، اس کو ختم کیا جائے۔ اب اس کو آپ جب ناراض ہو جاتے ہیں تو مولوی کو، علماء کو آپ سمجھتے ہیں کہ پرانے زمانے کے لوگ ہیں، پرانے ذہن کے لوگ، ان کو کیا پتا آج دنیا جو ہے وہ ماڈرن ہو چکی ہے، پتہ نہیں دنیا کہاں پہنچ چکی ہے، آگے پیچھے والی باتیں کر رہے ہیں۔ اب قرآن مولوی تو ہو سکتا ہے بوڑھا بھی ہو جائے، عالم ہو سکتا ہے وہ کہنا ہو جائے، قرآن کو کیا کرو گے؟ قرآن کو کیا کریں گے آپ؟ کیا یہ جملہ قرآن کے لیے کر سکتے ہیں، یہ بول سکتے ہیں کہ قرآن کی تعلیمات پرانی ہیں، قدیمی ہیں، کہنا ہے؟ آج دنیا جو ہے وہ ماڈرن ہو چکی ہے، ہمیں دنیا کے ساتھ جانا چاہیے۔ عزیزو عزیزو، جوانوں، بزرگوں، نہ قرآن کبھی پرانا ہو سکتا ہے، نہ قرآن کوئی قرآن مجید نہ کہنا ہو سکتا ہے، قرآن مجید ہر دور میں تازہ ہے، قرآن مجید کی تعلیمات ہمارے لیے ہر دور میں تازہ ہیں، اور ہمارے اندر قرآن مجید کی تعلیمات دین میں لے آتی ہیں، حیا میں لے آتی ہیں، اور ہمارے اندر عفت و پاکدامنی میں لے آتی ہیں، اور قرآن مجید کی تعلیمات ہمیں انسانی بناتی ہیں۔ بے شک بہتری بے پردگی ہے، اس بے پردگی کا بہت بڑا مسئلہ ہے اس وقت، آپ توجہ رہے، میں حقیقت کہہ رہا ہوں۔ کئی کئی خاندانوں کو دیکھا ہے جو نماز بھی پڑھتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، داڑھی بھی، توجہ بھی کر رہے ہیں، بسم اللہ، نمازی ہیں، روزے دار ہیں، زیارت کرتے ہیں، مجالس کرتے ہیں، عزادار ہیں، لیکن ان کے گھروں میں پردہ نہیں، ان کے بچیوں کو پردہ نہیں، کہاں سے معاملات ٹھیک ہوں گے؟ ہمارے اندر عفت کیسے آئے گی؟ ہمارے اندر پاکیزگی کیسے آئے گی؟ ہم بہتری کی طرف کیسے جائیں گے؟ کیا میرے لیے اور آپ کے لیے نمونہ عمل
فاطمہ الزہرا جب ان کی سیرت کو اپنانا چاہیے تو پھر پردہ حضرت زینب سلام اللہ علیہ نہیں چھوڑا، حضرت سکینہ نے پردے کو نہیں چھوڑا، چادر کو نہیں چھوڑا، جب انہوں نے پردے کو نہیں چھوڑا تو اس وجہ سے عزیزوں، جوانوں، بزرگوں، چاہے آپ شادی کر رہے ہیں مہربانی کر کے یہ بھی توجہ دیں، جس گھرانے سے شادی کر رہا ہوں باپ پردہ بھی ہے کہ نہیں ہے، اور متقی اور پرہیزگار گھرانہ ہے یا نہیں ہے، اسلام کے تعلیمات کو پر عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا، فقط یہ دیکھ لیا کہ ان کے پاس مال کتنا ہے، کیسی میری زندگی ہوگی اور مجھے کیا ملے گا، تو عزیزو بے شک آپ کو یہ ساری دنیا کی چیزیں مل جائیں لیکن آخرت کے عذاب سے اور قبر کے عذاب سے اور خدا کی بارگاہ میں سوال سے ہمیں کوئی دنیا کی چیز نہیں بچا سکتی، اس لیے پردہ مہم ہے۔ ہم دیکھتے ہیں گزرتے وقت گزر رہا ہے، عموماً خواتین ایک دوسرے کو ہاتھ دیتی ہیں، رشتے دار عمومی ہے، توجہ ہے میری طرف، رشتے داروں میں تو آپ ماں، بہن، بیٹی، بھانجی، بھتیجی، خالہ، ساس، اس کے علاوہ اور جتنی خواتین ہیں، اگر کوئی ایک تو رہ چکی ہوں، اس کے علاوہ ساری خواتین ہماری نامحرم ہیں، مثلا خالہ صاحب، پھوپھی صاحب، چچا صاحب، آپ کی خدمت میں عرض کروں، یہ جو عموماً ہمارے پاس اس طرح کی سن کی خواتین ہیں، چچا کی بیٹی، پھوپھی کی بیٹی، خالہ کی بیٹی، جن سے ہماری شادی ہو سکتی ہے، یہ ہمارے لیے نامحرم ہیں۔ عموماً سب نے کہا تو مناسب نہیں ہے، اکثر و بیشتر لوگ ان کو ہاتھ دیتے ہی نہیں دیتے، حرام کام کرتے ہیں، گناہ کا کام کرتے ہیں، گناہ کا آپ اس کے جسم کو ٹچ نہیں کر سکتے، آپ اپنی ان جو خواتین جو آپ کے رشتے دار ہیں جن کو بیان کیا ان کو ہاتھ نہیں دے سکتے۔ حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ اسلامی تعلیمات کے مطابق جو پردہ عام ہے اور جو عفت اور پاک دامنی کا سبب ہے اس کو اپنا